पाक अफगान सरहद पर अफगानिस्तान की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग। पाकिस्तानी फोर्सेस की भरपूर जवाबी कार्रवाई से मुतादिद अफगान फौजी हलाक। भारी नुकसानात के बायस मुतादिद अफगान पोस्टें खाली हो गईं। अफगानिस्तान की पाकिस्तान से भारी जवाबी कार्रवाई रोकने की दरखास्तें। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी फोर्सेस की कार्रवाई से खारजी तश्कीलें मुंतशर। अफगान पोस्टें खारजियों को कवर फायर देने में नाकाम। मुतादिद अफगान पोस्टों और खारजियों की तश्कीलों को भारी नुकसानात की इतलात। कुरम में अफगानी पोस्ट तबाह करने की वीडियो जारी। अफगान टाली पोस्ट भी तबाह। पाक फौज की तोपों का मौसर हदफ। पाक फौज ने बरामचा सेक्टर में अफगानी शहीदान पोस्ट तबाह कर दी। मुतादिद हलाकतों की इतला। अफगानी दौरान मेला और तुर्कमान जई कैंप्स भी तबाह कर दिए गए। खरलाची सेक्टर में अफगानी पोस्टों को निशाना बनाया गया। कुरम एजेंसी में अफगान फोर्सेस की एक और चौकी तबाह। अफगान जंडोसर पोस्ट भी तबाह कर दी गई। फितना अल खवारिज का मरकज खरशर फोर्ट मुकम्मल तबाह। पाकिस्तान की जानिब से आर्टिलरी, टैंकों, हल्के और भारी हथियारों का इस्तेमाल। दाइश और खारजी ठिकानों को निशाना बनाने के लिए फ़ज़ाई वसाइल और ड्रोन्स का भी इस्तेमाल। अफगानिस्तान के अंदर भी खवारिज और दाइश के ठिकानों को निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान फोर्सेस ने अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बारामचा के मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। पाक फौज ने फौरी शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए मुतादिद अफगान पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। अफगानिस्तान की जानिब से जारहियत अफगान वज़ीर ख़ारजा के दौरे भारत के मौके पर हो रही है। चागी में भी अफगान दहशतगर्दों पर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के वार जारी। कई दहशतगर्द और चेक पोस्टें तबाह कर दी गईं। कबायली अवाम का अफगानिस्तान के हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के खिलाफ हथियार उठाने का ऐलान। कबायली अवाम ने अफगानिस्तान की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा में दरअंदाजी करने वाले दहशतगर्दों के खिलाफ हथियार उठाने का ऐलान कर दिया। पश्तो में ऑडियो पैगाम में कहा कि अफगान दहशतगर्दों के खिलाफ वो पाक फौज के साथ शाना बशाना खड़े हैं। कबायली अवाम का कहना है कि वतन के दिफा पर हम सब पर लाजिम है, वतन का दिफा हम सब पर फ़र्ज़ है और हम इसका दिफा करना जानते हैं। पहले भी दहशतगर्दों को सबक सिखाया था, अब भी सबक सिखाएंगे। ये वतन हमारा है, इसका दिफा हमारा फ़र्ज़ है। सऊदी अरब और कतर का पाक अफगान झड़पों पर इजहार तशवीश। दोनों ममालिक से तहम्मुल, सब्र और बातचीत के जरिए मसला हल करने की अपील। खित्ते में अमन तहम्मुल, अमन इस्तेहकाम के लिए कशीदगी कम करना ज़रूरी है। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अवाम की सलामती और खुशहाली के लिए दुआगो हैं। कतरी वज़ारत ख़ारजा ने बयान में कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी खित्ते के अमन पर मनफी असर डाल सकती है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अवाम के अमन और खुशहाली के लिए पुरअज़्म हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तानी इलाकों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की मज़म्मत। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान को भी हिंदुस्तान की तरह मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि अफगान फोर्सेस की शहरी आबादी पर फायरिंग बैनुल-अक़वामी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तानी फोर्सेस ने फौरी जवाब देकर साबित किया कि इश्तियाल अंगेज़ी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पाकिस्तानी फोर्सेस चौकस हैं। अफगानिस्तान को ईंट का जवाब पत्थर से दिया जा रहा है। अफगानिस्तान आग और खून का जो खेल खेल रहा है, इसके ताने बाने हमारे अज़ली दुश्मन से मिलते हैं। पाकिस्तान के अवाम बहादुर मुसल्लह अफवाज के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि PTI का सरबराह जेल में बैठकर दहशत गर्दों को आज भी सपोर्ट करता है। जेल में बैठे शख्स की ख्वाहिश है कि लाशों पर सियासत चमकाई जाए। तहरीक इंतशार समझती है कि दहशत गर्दों का साथ देने में ही आफियत है। तासुर है कि कलअदम TTP तहरीक इंसाफ का अस्करी विंग बन चुकी है। फैसला करें कि आप दहशत गर्दों के साथ हैं या उनके खिलाफ। मीडिया से गुफ्तगू में अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि बानी PTI और उनकी जमात आलमी सतह पर दहशत गर्दों की सहूलत कर रहे हैं। इस जमात ने सोचे समझे मंसूबे के तहत दहशत गर्दों को लाकर बसाया। रियासत फैसला कर चुकी है कि दहशत गर्दों को शिकस्त देंगे। अताउल्लाह तारड़ ने यह भी कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की काबीना में टिम्बर माफिया और ड्रग माफिया बैठा है। हम हर उस ताकत, हर उस मनफी ताकत के खिलाफ खड़े हैं जो पाकिस्तान की तरफ मैली नज़र से देखती है।
ہرگز ہرگز یہ کہنا کہ ہم کوئی نرم رویہ رکھتے ہیں یا نرم گوشہ رکھتے ہیں کسی دہشت گرد کے لیے ایک غلط بیانی ہے، ایک بہتان ہے کہ یہ دہشت گردی کوئی ایک دن کی پیداوار نہیں ہے۔ اس کا الزام کسی ایک جماعت کو نہیں دیا جا سکتا، اس کا الزام کسی ایک فیصلے کو نہیں دیا جا سکتا۔ دہشت گردی کا الزام ایک جماعت اور ایک فیصلے کو نہیں دیا جا سکتا۔ تحریک انصاف کے سلمان اکرم راجہ کا جواب۔ پشاور میں میڈیا کانفرنس میں کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ دہشت گردی ایک دن کی پیداوار نہیں، گزشتہ روز جو الزامات لگائے گئے ان کی کوئی بنیاد نہیں۔ کیا ہم نے دہشت گرد صوبے میں گھسائے؟ اپنے شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ نے یہ بھی کہا کہ تبدیلی کا مقصد ایک نئی شروعات ہے، صوبے میں گورننس کو بہتر کرنا ہے۔ آج کہا جا رہا ہے کہ گورنر راج لگایا جائے گا، آپ آئین اور قانون کو توڑتے ہیں۔ ہمیں NFC ایوارڈ کی رقم تک نہیں ملی۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں پولیس ٹریننگ اسکول پر بھارتی حمایت یافتہ فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کا حملہ۔ ISPR کے مطابق 10 اور 11 اکتوبر کی درمیانی شب کیے گئے حملے میں دہشت گردوں نے بارود سے بھری گاڑی اسکول کے مرکزی دروازے سے ٹکرا دی۔ پولیس اہلکاروں نے 3 بھارتی حمایت یافتہ خوارج کو ہلاک کر دیا۔ 2 دہشت گردوں کو سیکیورٹی فورسز نے ٹارگیٹڈ کارروائی کے دوران انجام تک پہنچایا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں 6 بہادر پولیس اہلکار شہید ہوئے، 12 پولیس اہلکار اور 1 شہری زخمی ہوئے۔ دہشت گردوں نے اسکول کمپلیکس کی مسجد پر بھی حملہ کیا، عبادت گاہ کی بے حرمتی کی اور امام مسجد کو شہید کر دیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ محسن نقوی اور گورنر KP فیصل کریم کنڈی کی دہشت گرد حملے کی مذمت، شہداء کو خراج عقیدت۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گرد حملے میں شہید ہونے والوں کی نماز جنازہ پولیس لائن میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں مستعفی وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور، IG، چیف سیکرٹری، عسکری اور پولیس افسران کے ساتھ ساتھ شہریوں نے شرکت کی۔ پولیس اور سیکیورٹی فورسز نے آپریشن رات گئے مکمل کیا۔ DG پبلک ریلیشنز کے مطابق حملے کے وقت ٹریننگ اسکول میں موجود پولیس کے 200 جوانوں اور زیر تربیت اہلکاروں کو ریسکیو کیا گیا۔ ٹریننگ اسکول اور نادرہ آفس کو کلیئر کیا گیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے جنرل آفس کمانڈنگ کی IG پولیس اور چیف سیکرٹری سے گفتگو، کہا قربانیوں پر فخر ہے، دہشت گردوں کو بہت بڑا نقصان پہنچایا ہے۔ سیکیورٹی فورسز اور پولیس نے یکجا ہو کر کام کیا جو قابل تعریف ہے۔ غزہ جنگ بندی کے پہلے مرحلے میں امریکہ کے 200 فوجی اسرائیل پہنچ گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق اسرائیل پہنچنے والے امریکی فوجی غزہ میں داخل ہوئے بغیر وہاں موجود مصر، قطر اور ترکیہ کے فوجیوں کے ساتھ تعاون کریں گے۔ اسرائیلی فوج غزہ امن معاہدے کے مطابق مقررہ حدود تک واپس آ گئی ہے۔ اسرائیلی فوج کی مقررہ حدود میں واپسی کا جائزہ لینے کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکوف نے غزہ کا دورہ کیا۔ کہا کہ اسرائیلی فوج کے انخلاء کا پہلا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے۔ غزہ میں امریکی فوجی تعینات نہیں ہوں گے۔ امریکی سینٹ کام کے سربراہ ایڈمرل بریڈ کوپر کا دورہ غزہ کے بعد بیان، کہا غزہ کے دورے کا مقصد یہ جاننا تھا کہ سینٹ کام کی زیر قیادت سول ملٹری کوارڈینیشن سینٹر کیسے بنایا جائے۔ پاکستان نے دہشت گردی کو ملک کا داخلی مسئلہ قرار دینے کا افغان عبوری وزیر خارجہ کا بیان مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان نے اس بات کے بارہا ثبوت دیے کہ فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان افغانستان سے کارروائی کر رہے ہیں۔ افغان عبوری حکومت اپنی ذمہ داری پاکستان پر ڈال کر بری الذمہ نہیں ہو سکتی۔ افغان حکومت اپنی سرزمین کو فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان جیسے دہشت گردوں سے پاک کرے۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان نے 4 دہائیوں تک 40 لاکھ افغانوں کی میزبانی کی۔ اب وقت ہے کہ غیر قانونی طور پر مقیم افغان اپنے وطن واپس جائیں۔ پاکستان کا بھارت افغانستان مشترکہ اعلامیہ میں نکات پر تحفظات کا اظہار، کہا جموں کشمیر کو بھارت کا حصہ قرار دینا UN قراردادوں کی خلاف ورزی ہے۔ افغان سفیر کو مشترکہ اعلامیہ میں شامل نکات پر تحفظات پہنچائے گئے۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری نے کہا ہے کہ پاکستان کی محتاط جوابی کارروائی افغانستان کے لیے سبق ہے۔ پاک فوج نے ایٹمی طاقت بھارت کو 6 گھنٹے میں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیا تھا۔ افغانستان نہ بھولے، پاک فوج نے بھارت کو ناکوں چنے چبوائے تھے۔ افغانستان کی بلا اشتعال کارروائی پر پاکستان نے ابھی چند اہداف نشانہ بنائے ہیں۔ افغانستان کسی زوم میں ہے تو پاکستان یہی پہاڑ طالبان کے سر پر توڑ دے گا۔ برطانیہ، سوویت یونین اور امریکہ کو ہرانے کی باتیں کرنے والے حقیقت سے لا علم ہیں۔
مصر پیر کو شرم الشیخ میں عالمی امن سربراہی اجلاس کی میزبانی کرے گا۔ مصری صدارتی ترجمان کے مطابق اجلاس میں غزہ جنگ کے خاتمے کے معاہدے کو حتمی شکل دی جائے گی۔ اجلاس میں 20 سے زائد عالمی رہنما شرکت کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور برطانوی وزیر اعظم بھی اجلاس میں شریک ہوں گے۔ مصر کے شہر شرم الشیخ میں کار حادثے میں قطر کے 3 سفارتکار جاں بحق ہو گئے۔ خبر ایجنسی کا سیکیورٹی ذرائع سے دعویٰ۔ ادھر اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ جاں بحق افراد قطری سفارتکار نہیں بلکہ سیکیورٹی گارڈز اور پروٹوکول افسر تھے۔